السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حالات حضرت پر یہ آواز شمیم نظامی حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دینا, زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دینا, زندگی دی زندگی دی زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دینا, ارے پاؤں بخشے ہے تو توفیق سفر بھی دینا, پاؤں بخشے ہے تو توفیق سفر بھی دینا, زندگی دی. اور بہت پیارا شعر حاجی کا ملاحظہ فرمائے کہ گفتگو تو نے سکھائی ہے کہ میں گونگا تھا, گفتگو تو گفتگو تو نے سکھائی ہے کہ میں گونگا تھا, گفتگو تو نے سکھائی ہے کہ میں گونگا تھا, گفتگو تو نے گفتگو تو گفتگو تو نے سکھائی ہے کہ میں گونگا تھا, گفتگو تو نے سکھائی ہے کہ میں گونگا تھا, اب میں بولوں گا تو باتوں میں اگر بھی دینا, اب میں بولوں گا تو باتوں میں اگر بھی دینا, زندگی دی. میں تو اس خانہ بدوشی میں بھی خوش ہوں لیکن, میں تو اس خانہ بدوشی میں بھی خوش ہوں لیکن, میں تو اس خانہ بدوشی میں بھی خوش ہوں لیکن, میں تو اس خانہ بدوشی میں بھی خوش ہوں لیکن, میں تو اس خانہ میں تو اس خان تو اس خانہ بدوشی میں ہوں, میں تو اس خانہ بدوشی میں بھی خوش ہوں لیکن, ارے اگلی نسلیں تو نہ بھٹکے انہیں گھر بھی دینا, اگلی نسلیں تو نہ بھٹکے انہیں گھر بھی دینا, زندگی دے. اور آخری بند اس نظم کا حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائے. ظلم اور صبر کا یہ کھیل مکمل ہو جائے, ظلم اور
صبر کا یہ کھیل مکمل ہو جائے ظلم اور صبر کا یہ کھیل مکمل ہو جائے ظلم اور صبر کا ظلم اور صبر ظلم اور صبر کا یہ کھیل مکمل ہو جائے مکمل ہو جائے ظلم اور صبر کا یہ کھیل مکمل ہو جائے اس کو خنجر جو دیا ہے اس کو خنجر جو دیا ہے مجھے سر بھی دینا اس کو خنجر جو دیا ہے مجھے سر بھی دینا زندگی دے ہے تو جینے کا ہنر بھی دینا پاؤں بخشے ہے تو بھی کے سفر بھی دینا زندگی دی آواز شمیم ندانی